फरमाया एक धमाका हुआ, सारी कायनात हिल गई और एक दरवाजा खोला और रब ने उस दरवाजे में से एक चीज नाजिल की जो ना कभी तौरात में आई, ना इंजील में आई, ना जबूर में आई, ना सहीफों में आई, ना किसी नबी पे आई, ना किसी रसूल पे आई, ना किसी पैगंबर पे आई। और वो एक चीज सिर्फ मेरे कमली वाले को मिली है, और वो सिर्फ एक चीज मिली है, सिर्फ वो जो मेरे कमली वाले को मिली है, मेरे हुजूर को मिली है। वो किसी किताब में, किसी सहीफे में इससे पहले कभी नहीं आई थी और इसके बाद कभी नहीं आएगी, और वो चीज है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसको भी याद रखिएगा, फरमाया जो सारे कुरान में है वो सारी सूरत फातिहा में है, जो सारी सूरत फातिहा में है वो सारी बिस्मिल्लाह में है, और जो सारी बिस्मिल्लाह में है वो बिस्मिल्लाह की बे में है, बा में, बे में। और एक बात और कि अल्लाह अर्रहमान अर्रहीम, जो बंदा बिस्मिल्लाह पढ़ता है या बिस्मिल्लाह को लिख के अपने पास रखता है, इसमें मेरे रब के 3 नाम हैं। एक है अल्लाह, और एक है रहमान, और एक है रहीम। मेरा अल्लाह तो दुनिया आखिरत की सारी किफायत करने वाला, विलायत, किफायत, राहत, रहमत, इज्जत, अजमत, बरकत, वकार, शान शौकत, वो तो अल्लाह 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 अल्लाह। अब अल्लाह ने 2 जहान बनाए हैं, एक आलम शहूद है, ये जहान है, एक आलम बरज़ख है, मौत के बाद का जहान है। इस आलम शहूद के लिए मेरे रब ने अपना नाम दिया है रहमान। क्या दिया? क्या दिया? रहमान। और मौत के बाद मेरे रब जिस लफ्ज़ अपने इस्म और नाम के साथ किफायत करेगा, किफालत करेगा, मदद करेगा, वह है रहीम। या रहमान दुनिया या रहीम अल आखिरह। फरमाया अगर नाम रहमान ना होता, गौर से सुनिएगा, कमली वाले के दीवाने और आशिक बैठे हैं आप, अगर फरमाया रब रहमान ना होता, नाम रहमान ना होता, अल्लाह अपने दुश्मन को एक लुकमा क्या, एक कतरा क्या, एक पानी क्या, एक सांस न देता। अपने नाम मानने वालों को अगर रहमान ना होता, उस नाम रहमान की वजह से रब का दुश्मन भी पल रहा है, रब का दोस्त भी पल रहा है, अपने भी पल रहे हैं, पराये भी पल रहे हैं, गैर भी पल रहे हैं, सब पल रहे हैं। कहता फरिश्तों दे दो रिज़्क़ के दरवाजे, अच्छा कोई बात नहीं और दे दो, मैं इंतजार में हूं इसकी तौबा, इसके रुजू का, कभी तो मुझे सुन लेगा, कभी तो मुझे मान लेगा, कभी तो मेरे नेकों और औलिया और सुलहा की महफिल में चला जाके तौबा के दरवाजे खुले हैं, तौबा कर लेगा तो आंसू बहा लेगा। ये सिफत रहमान है, ये सिफत रहमान है। हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह दिल्ली से मुर्शिद ने भेजा, तरबियत कर करके, कभी सख्तियां, कभी नरमियां, कभी समझाना, कभी प्यार, कभी मोहब्बत, ये मुर्शिद की तरबियत का हिस्सा होता है। और वो हर मुर्शिद चेक करता है, देखता है क्या तरबियत के हर मरहले में साबित कदम है, बस। और मैं ठीक है, अब जाओ और रास्ते में ना किसी से बहस, मुनाजरा, मुजादिला, मुबाहिसा, डिस्कस, उलझना न करना। भिटंडा के करीब आए, भिटंडा शहर है इंडिया का, भिटंडा, वहां के करीब आए तो एक जोगी बैठा था, और उस जोगी की निगाह, तवज्जो उसने मुजाहिदे कर करके ऐसी पाई, ऐसे देखा ना, समझ गया किसी अल्लाह के वली का बंदा है, और अल्लाह के वली ने इसको रंग दिया है, और इसने अल्लाह के वली की महफिल में नागवारियां, सख्तियां, नरमियां सबको बर्दाश्त करके कुंदन बन के जा रहा। ये तो हजारों को तड़पा देगा, लाखों को तड़पा देगा, लिहाजा इससे ये निस्बत छीन। क्यों? जब दौलत आती है बंदा फिर उस वक्त उसका चैन लुटता है, जब तक दौलत नहीं होती फुटपाथ पे भी सो जाए तो लोगों को पता है फुटपाथ पे सोया हुआ है, कुछ है नहीं तो सोया हुआ। अगर कुछ होता तो ये कहां सोता?
उसने तवज्जो डाली, इन्होंने अपने दिल में कैफियत महसूस की और महसूस किया कि मेरे दिल के अंदर का जो नूर है ना, उसमें तलातुम और हलचल मची है। नूर और हलचल मची है। इसमें इन्होंने क्या किया, इसमें जात का तसव्वुर किया और अपने इर्द गिर्द सिफत रहमान का हिसार किया। गौर से समझेगा। बचाव का आज मैं आपको एक अमल भी दे रहा हूं, बड़ा ताकतवर अमल है, और ये हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह। और सुल्तान बाहू क्यों? सिलसिला हमारा जो कादरी है, आज भी उसका जिक्र होगा, अल्लाह हू का। ये अल्लाह हू की इतनी जरबे लगाते थे, इतनी जरबे लगाते थे, मुर्शिद ने फरमाया कि तू तो अल्लाह के नाम हू का बादशाह बन गया है। सुल्तान बाहू, सुल्तान कहते हैं बादशाह को, किंग को। मुझे ने फरमाया, जैसे मैंने एक दफा, मैं लोगों को वज़ाहिर बताता था, लोगों को फायदा होता था। एक दफा मेरे मुर्शिद ने ऐसे देख के विजदान ने फरमाया, वही तू तो शेखुल वज़ाहिर बन गया। सुल्तान बाहू, हू सिलसिला कादरी में, हमारा सिलसिला कादरी है, वो हू के ऊपर जरबे लगाएं। आज भी हम हू के जरबे लगाएंगे। तो मुर्शिद ने फरमाया कि तू तो सुल्तान बादशाह है हू का। इन्होंने क्या किया, इसमें जात का तसव्वुर किया और सिफत रहमान को दाएं बाएं लपेट लिया। सिफत रहमान, अल्लाह के नाम रहमान का जो नूर है, उसका दाएं बाएं उसको अपने हिसार में ले लिए। हिसार में लेके ना इन्होंने क्या किया, उसको ऐसे देखा और कहा हूं, बस। ये उस वक्त होता है जब किसी फकीर की महफिल में बैठ के वजद और विजदान के साथ इसका इस्तेहजार किया जाए, इसको बार बार पढ़ा जाए, और फिर जब इसकी कबूलियत, मकबूलियत, महबूबियत मिलती है, फिर लफ्ज एक ही होता है, एक ही हू होता है। हू फरमाया ना, एकदम उसका सारा तलिस्म, सारा काला जादू, सारी काली दुनिया, सारे काले जाल, सारा काला वेब, सारा काली साइटें, सारी काली दुनिया है, टूट गई। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। अब करें YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और रोजाना ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करवाएं। आप दूसरों के लिए सदका जारिया बनेंगे, अल्लाह पहले आपके दुख डालेगा। कहते हैं मेरे पर कर्जा बहुत ज्यादा था। पिछली 11 जुमेरातें में मुस्तकिल आया, तलब तड़प से शामिल हुआ, सूरत इखलास पढ़ी दुआ में, और कहा मेरा कर्जा खत्म हो। कर्जा था। और एक चीज मेरी दरख्वास्त और मिन्नत है, जिसका कर्जा होता था और उसका जनाजा नहीं पढ़ाते थे, 2022 का 11 जुमेरातों में मैंने हाजिरी दी। कहते हैं अल्लाह ने बहुत दिया, ये बहुत को जरा जोर दे के कहा है। फिर कहें क्या दिया? देखो ना, हाथ भी ऐसे करते हैं और बहुत को ऐसे कहा ना, वाकई मिलता है। बहुत रिस्क। सियाने लोग ना बताते नहीं हैं भाई क्या मिला, कैसे मिला। उन्होंने कहा बहन दोस्त दुश्मन सारे बैठे होते हैं तो कहते हैं बहुत मिला। हाँ सही बात। कितनी उम्र है? 50 साल तो होगी, 64 साल है, हंडे आया बंदा है, 64 साल। बहुत बाकी है, मिलता है। जुमेरात की हाजिरियां हो, सूरत कुल वल्लाह पढ़ने वाले मुखलिस हों,
اور تازہ تازہ لڈو سامنے پڑے ہوں، کیوں جی لڈو ہیں فریش لاجواب تازہ ہیں، گھر پہنچنے سے پہلے پہلے تو نہیں کھا جاتے، وہ تو لڈو تو بانٹ کے کھانے ہیں، جو جتنا بانٹے گا اتنا ملے گا، جو جتنا بانٹے گا اتنا پائے گا، جو جتنا بانٹے گا اتنا زیادہ اس کے اوپر چھاؤں ہو جائے گی، بارش ہو جائے گی، عزت برکت دولت رزق صحت کامیابیوں کی، وہ تو بانٹ کے ملتا ہے نا، اکیلا تو ملتا ہی نہیں، بانٹ کے ملتا۔ اور جمعرات کی حاضری کس کو کیا ملا جی؟ کہتے ہیں 2 سال سے ٹرمینیٹ تھا، مجھے نوکری سے انہوں نے فارغ کر دیا تھا، فائل نہیں جاتی تھی، بس جمعرات کی حاضریاں اور کام بن گئے، اللہ کی مہربانی سے کام ہو گیا۔ آپ سوچیں تو صحیح کہ یہ عمل ہے کیا، اور آپ مل کے بیٹھے کس لیے ہیں؟ اور پوری دنیا میں ہمارے کتنے مخلصین ہیں جو مل کے اس درد کو لے کر بیٹھے، اور کتنے مخلصین ہیں جو مل کر اس غم کو لے کر بیٹھے، سوچیں تو صحیح۔ اور آپ ان نصیبوں والوں میں، آپ ان مقدر والوں میں، آپ ان خوش نصیبوں میں ہیں جن کو یہ سعادت دولت عزت خیریں اور برکتیں ملی ہیں، آپ ان خوش نصیبوں میں سے، آپ ان خوش نصیبوں میں سے، ہاں آپ ان خوش نصیبوں میں سے۔ 2 تسبیح، کبھی کبھی میرا جی چاہتا ہے آپ سے باتیں کروں، آپ کی سنوں، اپنی سناؤں، تو یہ آپ کی سن رہا ہوں۔ 11 مرادوں کے لیے 2 تسبیح سورت اخلاص کی آپ نے پڑھی، پھر کہتے ہیں ایک تو میں 23 سال سے کرائے کے مکان میں تھا، پہلی نعمت کیا ملی؟ اللہ نے اپنا گھر دیا، جمعرات کی حاضریاں دیں، اور اپنے مقام پہ 2 تسبیحاں کس کی پڑھی؟ سورت اخلاص کی، قل هو اللہ کی۔ اور پہلا فائدہ یہ بتایا کہ 23 سال سے کرائے پہ تھا، اللہ نے اپنا گھر دیا، اور اس کے بعد عمرے کی سعادت ملی۔ کہہ رہے میری پوری فیملی اور ہم نے پھر اور زیارات بھی کی اور سفر بھی کیے، عمرے کی سعادت بھی لی، گھر بھی ملا، سورت اخلاص کی برکت سے، سورت اخلاص کی برکت سے۔ اور کیا ملا کس کو؟ سورت اخلاص کا کوئی بتائیں، سورت اخلاص میں بتائیں اور کیا ملا؟ اگر نہیں ملا تو پھر میں بھی اللہ سے معافی مانگوں، آپ بھی مانگیں کہ ہمارے مانگنے، ہمارے لینے، ہمارے گڑ گڑانے اور ہمارے بھیکاری بننے کی کمی ہے۔ اگر ملا ہے تو بتائیں، نہیں ملا تو نہ بتائیں۔ کیا ملا جی؟ اونچا بولے۔ سورت اخلاص کی 2 تسبیحاں، جمعرات کی حاضریاں دی، پھر اپنے مقام پہ سورت اخلاص کی 2 تسبیحاں پڑھ کے مالدار انبیاء کو ہدیہ کی، اور مالدار صحابہ اور اولیاء اہل بیت کو ہدیہ کی۔ اللہ نے کہتے ہیں بے بہا دیا، بے بہا دیا۔ مالدار انبیاء کون تھے؟ حضرت داؤد، سلیمان اور یوسف علیہ السلام۔ اور اہل البیت میں کتنی ہستیاں تھیں؟ مالدار۔ صحابہ میں کتنی ہستیاں؟ مالدار۔ اولیاء صالحین میں کتنی ہستیاں؟ مالدار۔ اور کہا کہ یہ پڑھ کے ان مالدار ہستیوں کو 2 تسبیح سورت اخلاص کی ہدیہ کی۔ اچھا یہ بتائیں 2 تسبیح پڑھنے میں وقت کتنے گھنٹے لگتے ہیں؟
ایک آواز 12 منٹ کی، ایک 20 منٹ کی، ایک 15 منٹ کی، 15 منٹ۔ اگر 15 منٹ میں آپ کو اور آپ کی نسلوں کو عزت، برکت، بخت، دولت کے دروازے کھلے ملیں تو روزانہ کتنے منٹ ہوتے ہیں؟ 24 گھنٹوں میں کتنے منٹ ہیں؟ ہاں جی 1440 یہ ہمارے کتنے منٹ ہوتے ہیں؟ اگر 24 گھنٹوں میں ان منٹ میں 1440، میں نے ایک تصویر پڑھی ہوئی ہے اس لیے مجھے یاد ہے، ایک عمل تھا میں نے کیا تھا 1440 دفعہ روز عمل کرنا تھا، اور تصور یہ کرنا تھا کہ اے اللہ میرا ایک ایک منٹ تیری یاد میں گزر جائے، ایک ایک منٹ تیری یاد میں، کیونکہ 24 گھنٹوں میں منٹ کتنے بنتے ہیں؟ 1440۔ اب اس میں سے 15 منٹ نکال لیں۔ اچھا یہ بتائیں آپ کو آپ کی ذات کے لیے 15 منٹ نہیں ہے؟ بولے مشکل ہے؟ 15 منٹ لگا آپ کو آپ کی ذات کے لیے 15 منٹ اگر نہیں ہے تو اس سے بڑا ظلم کیا ہے؟ اس سے بڑی زیادتی کیا ہے؟ اس سے بڑا ظلم کیا ہے؟ اور سورۃ اخلاص کا کون بتائے گا؟ کہتے ہیں حادثات، ایکسیڈنٹ بہت زیادہ ہوتے تھے، کہہ رہے ایک بہت بڑا حادثہ ہوا، ایک بہت بڑا حادثہ ہوا، پھر کہا کہ میں نے 2 تسبیحاں سورۃ اخلاص کی روزانہ آپ کو اور آپ کے مرشد کو ان کو ہدیہ کرنا شروع کر دی۔ اللہ نے پھر سورۃ اخلاص کی برکت سے، کس کی برکت سے؟ سورۃ اخلاص کی برکت سے، میں اپنی ذات کی نفی کر رہا ہوں، سورۃ اخلاص کی برکت سے آج تک کہتے ہیں پھر حادثہ نہیں ہوا۔ کہتے ہیں میں جو درس میں سنتا تھا جا کے اپنی اماں کو بتاتا تھا، اور سورۃ اخلاص کے بارے میں بھی، سورۃ اخلاص کے فضائل، فوائد، برکات، کمالات۔ اماں کے ساتھ رب کا معاملہ کیا ہوا؟ اللہ نے خاتمہ ایمان پہ یوں کیا کہ عصر کی نماز پڑھی اور الوداع، اماں حق ہو گئے، بس اصل تو خاتمہ ہے جی۔ کہہ رہے میرا بھائی جو ہے ماں باپ کا نافرمان تھا، میں نے سورۃ اخلاص کی 2 تسبیحاں، کہنے لگے سورۃ اخلاص کی 2 تسبیحاں پڑھی، بس اس کو روح کی ہدیہ کیا، اللہ سے مانگا، آج میرا بھائی ماں باپ کا فرما بردار ہے۔ کیا کہتے؟ اچھا اس آواز نہیں آ رہی۔ حضرت عمر ابن خطاب کو ہدیہ کیا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو ہدیہ کیا۔ جب حضرت عمر کو ہدیہ کیا تو پھر تو کام بڑا تیز ہو جاتا ہے، بڑا تیز ہوتا ہے کام۔ حضرت عمر کو ہدیہ کیا کہ امیر المومنین نگاہ فرمائیں، دعا فرمائیں، نگاہ فرمائیں، دعا فرمائیں، اگر نہیں مانتا تو پھر کوڑے پہ ہاتھ فرمائیں، پھر کوڑا تو پھر عمر ابن خطاب کا کوڑا تو پھر اور بتائیں۔ کہا پچھلے سال حاضری دی سورۃ اخلاص کی جمعراتوں کی، اور نقش لگایا سورۃ اخلاص کا، تعویذ لگایا، تو اللہ پاک کا نظام کہ اللہ نے ساری مصیبتیں، پریشانیاں دور کر رکھی۔ 2 نفل پڑھتا ہوں جب بھی کہتے ہیں مجھے میرے پاس مصیبت آتی ہے۔ پہلی رکعت میں سورۃ قل ہو اللہ کے بعد، سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ اخلاص کتنی بار؟ 3 بار۔ دوسری رکعت میں بھی 3 بار۔ پھر بعد میں کہتے ہیں سورۃ یاسین پڑھتا ہوں، کام ہو جاتا ہے۔ انہیں علم ہے کہ سورۃ اخلاص میں ہے کیا، انہیں علم ہے کہ سورۃ اخلاص کی طاقت کیا ہے، انہیں علم ہے کہ سورۃ اخلاص کا اخلاص کیا ہے،
انہیں علم ہے کہ سورۃ اخلاص کی منزل کیا ہے، انہیں علم ہے کہ سورۃ اخلاص کے اندر جب مجمع بیٹھ کے پڑھتا ہے پھر اللہ کی ذات اس کی رحمت متوجہ کیسے ہوتی، انہیں علم ہے۔ پھر وہ کام جو ہم زمین والوں سے نہیں منوا سکتے، آسمان والا پھر زمین والوں سے منوا کے دکھاتا۔ دل کس کے قبضے میں؟ دل کس کے قبضے میں؟ سمجھ نہ آئے تو 27 سال میں نہ آئے، 1997 سے اب تک سمجھ آ جائے تو ایک منٹ، ایک پل، ایک لمحے، ایک لہجے میں آ جائے۔ اسی کے قبضے میں دل ہیں، وہ دلوں کا مالک ہے۔ اور سورۃ اخلاص کس نے پڑھا، کیا پایا؟ ہاں بیٹھے بیٹھے زور سے کہتے ہیں 2021 میں آپ نے بتایا تھا 2 تسبیح سورۃ قل ہو اللہ کی، اور 11 کیا بتایا تھا؟ ہاں کہا 11 تحفے دیے تھے، جس میں 2021 میں جس میں ایک تحفہ 2 تسبیح قل ہو اللہ کا بھی تھا۔ کہا کہ جب بھی میں 2 تسبیح قل ہو اللہ کی پڑھتا ہوں اللہ سے جو چاہے منوا لیتا۔ اب بولو اس سے بڑی نعمت کیا ہے، اور اس سے بڑی سعادت کیا؟ اس سے بڑی سعادت کیا؟ اللہ سے منوا لیتا۔ اس سے بڑی نعمت کیا؟ اس سے بڑی سعادت کیا؟ آپ بھی بتائیں کہ کیا ہم روزانہ 2 تسبیح بھی پڑھ لیتے ہیں؟ اچھا چلتے پھرتے پڑھ لیں، کیا حرج؟ چلتے پھرتے پڑھ لیں، چلتے پھرتے پڑھ لیں، اٹھتے بیٹھتے پڑھ لیں، بیٹھ کے پڑھیں، گڑ گڑا کے پڑھیں، بھکاری سائل محتاج بن کے پڑھیں، بڑی نعمت ہے، سعادت ہے اگر چلتے پھرتے بھی پڑھ لیں۔ اور لیکن ایک بات ہے، اگر آپ چلتے پھرتے پڑھتے ہیں اور 7 جمعرات کی، اس کے ساتھ ساتھ جمعرات کی حاضریوں کا یہ جو اجتماعی چلہ ہو رہا، جس کی آج 3ری جمعرات ہے، اس میں ادب سے، احترام سے، طلب سے، تڑپ سے، جذبے سے داخل ہوتے ہیں، پھر تو حقیقت کہہ رہا ہوں کہ انسان کو ایک طاقت ملتی ہے، جمعرات کی حاضری میں ایک تاثیر ملتی ہے، ایک کمال ملتا ہے، اور ایک انوکھا جمال ملتا ہے، اور حیرت انگیز دنیا ملتی ہے، اور حیرت انگیز مقام ملتا ہے۔ اگر آپ کر لیں تو جمعرات کی حاضری بھی ہو جائے اور ساتھ روزانہ 2 تسبیح سورۃ قل ہو اللہ کے بھی ہو جائے۔ اور جمعرات کی حاضری کے ساتھ اگر 2 تسبیح ہو گئی اس کی تاثیر ہی اور ہے۔ یہ تو آپ سال بھر کے لیے ایندھن لیتے ہیں، سال بھر کے لیے اپنا خرچ اکٹھا کرتے ہیں، جمعرات میں سارا سال ٹھاٹ سے بیٹھ کے کھاتے ہیں اور سکون سے کھاتے ہیں، آرام اور راحت سے کھاتے ہیں۔